أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. وقال تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وقال تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. تعریف تو صرف اسی اللہ رب العالمین کے لیے ہے، شروع سے ہمیشہ آخر تک، جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں. اس اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ہدایت کے لیے اپنا دین اسلام نازل کیا، آسمان سے اپنے کلام مجید کو نازل کیا تاکہ اس کے ذریعے اسلام ہمیں معلوم ہو سکے. جس مہینے کو چاہے فضیلت بخشے، جس رات کو چاہے ہزار مہینوں سے بہتر والی رات بنا دے، جس مسجد کی عبادت کو چاہے ایک لاکھ کے برابر کر دے، وہ ہر چیز کا مالک اور خالق ہے. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اس کی ذات ہے. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو رب تعالی نے رحمت للعالمین اسوہ حسنہ بنا کر داعی للتوحید ماہی عن الشرک والکفر بنا کر مبعوث فرمایا. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلات کے بعد آج 24 رمضان 1438 ہجری مسجد الفرقان پلے پلے حیدرآباد ہندوستان میں یہ خصوصی دروس منعقد ہیں، جو
ایک کتاب سے پیش کیے جا رہے ہیں اور وہ ہے نواقد اسلام، دائرہ اسلام سے خارج کرنے والی اشیاء. اسلام ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور جب نعمت کی قدر نہیں کی جائے گی، اس کی حفاظت نہیں ہوگی، تو نعمت چھین لی جا سکتی ہے. لہذا عقل مند وہی ہے کہ جس کے پاس اگر کوئی نعمت ہے تو نعمت کی قدر کرے، اس کی حفاظت کر لے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی نعمتوں کی قدر کرنے اور ان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نواقد اسلام میں سے ہم نے یہاں پر پانچ نواقص اب تک پڑھ لیے مکمل. انشاءاللہ آگے کا سلسلہ بھی جاری ہے. قبل اس کے کہ ہم آگے پڑھیں، بتائیے پانچ نواقص جو ہم نے پڑھے ان میں سے کوئی ایک، ہاتھ اٹھائیے اور جواب دیجیے. پانچ ایسی چیزیں ہم نے پڑھ لی جو انسان کو اسلام سے خارج کرنے والی ہیں. ایک بتائیے شرک، دوسرا بتائیے کفار کو کفار نہیں سمجھ رہا. جی، یعنی کفار وہ شرک ہو چکی ہے. کون کفار؟ جو قرآن و حدیث سے جن کا کفر ثابت ہو گیا. جی، تیسرے وسیلہ، خالی وسیلہ نہیں بنوانا، ایسے میں نے جو بتایا اپنے اور اللہ کے درمیان وسیلہ رکھنا، انہی کے ذریعے اللہ کی عبادت کرنا. تین، چار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اچھا کسی اور کا طریقہ سمجھے یا اس کے برابر سمجھے. یا اور بھی ہے، آدھا ہے، آپ آدھا بولے. نہیں نہیں، اور اتنا تفصیل سے سمجھایا، مثالیں بھی دیا، میں کتے کی مثالیں دیا، سمجھایا بھی. ایک میں دو چیزیں آتی ہیں، بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اچھا کسی کا طریقہ سمجھنا یا اس کے برابر سمجھنا، اور ہاں یہ نا بھول گئے، شریعت سے بہتر دنیاوی قوانین. دنیاوی قوانین بولا، شریعت کو قانون لفظ استعمال کرنا بہتر ہے، شریعت بولیے آپ. شریعت اللہ نے نازل کی ہے، شرع، تو شریعت سے اچھا دنیا کا قانون سمجھنا. یا شریعت بھی اچھی چیز ہے، دنیا کا قانون بھی اچھا ہے سمجھنا، اس کی ڈیٹیل میں جائیں گے. سمجھ میں آیا نا؟ ایسا یہ کتنا ہو گیا؟ چار ہو گیا، ایک دو تین چار، پانچواں بھی پڑھے تھے کل، لیکن اس کی تفصیل نہیں آئی تھی. پڑھے تھے، کچھ مثالیں بھی آئی تھی، مثالوں سے میں نے کل بتایا تھا. پڑھے پانچ بھی پڑھے. پانچواں کیا ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے نہیں بولا اب تک، پیچھے سے ہاتھ اٹھ رہا، یہی لوگ چند چہرے ہی بولتے ہیں. کیوں؟ سب کو نہیں معلوم ہے، بولنے کی پریکٹس نہیں ہے. نہیں، کروائی جا رہی ہے انشاءاللہ، آئندہ سال تو بولیں گے. بولیے آپ، بولیے. جی جی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا بولیے، بات صحیح ہے آپ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز لے کر آئے، جو دین لے کر آئے، اس سے نفرت کرنا، اس کو ناپسند کرنا، اس سے بغض رکھنا. مثال، آسان سوال، سب سے آسان سوال یہی ہے، ابھی جو سوال ہے نا، سب سے آسان سوال ہے آج کا. جی مثال دیجئے. کس کی مثال بھائی؟ اچھا، یہ تقریراں سن سن کے جو عادت ہوگی نا، وہ نکالوں گا انشاءاللہ، نکالتا ہوں. وہ تقریر الگ چیز ہے، دروس کی عادت ڈالنا ہے. کتاب کا درس، کتاب کا درس، کتاب کا درس، یہ ہونا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس سے کیا ہے، فائدہ ہوتا ہے، باتیں رسخ ہو جاتی ہیں. تقریر کیا ہے، ٹاپک پہ مقرر تقریر کر کے چلے آتے. اس سے سوال جواب سے کیا ہو رہا، آپ کو فائدہ ہو رہا نہیں ہو رہا؟ سوال جواب میں ہر جگہ دیکھ رہا ہوں، فائدہ ہو رہا ہے. اور میں نے بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوال کرتے تھے. ابھی کیا ہوں آپ، انسان کو اگر حدیث بتا دیا تو ختم. اور خاص طور سے
اس انسان کو جس کو حدیث سے محبت ہے, جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے محبت ہے, وہ عمل کرتا ہے, سنتا ہے. ارے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بالکل کیجیے سوال, ہم کو سیکھنا ہے, سیکھنے بیٹھے ہیں یا تقریر سننے بیٹھے ہیں, بتائیے سیکھنا ہے نا, سیکھنا. مثال دیجیے بھائی, مثالیں بہت دے سکتے ہیں. مجھے مثال صحیح ہے سر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز اللہ کے پاس سے لے کر آئے ہیں, اس سے یا ان میں سے کسی چیز سے نفرت کرنا, کراہیت کرنا, مثال نماز پڑھنے سے کراہیت کرنا, جی ختم. مثال نماز پڑھ رہا ہے. اچھا یہاں ایک بات میں بتا رہا ہوں, یہ جو چیز ناقد ہے پانچواں جو ہم پڑھے کل شروع کیے جس کو, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو ناپسند کرنا یا کسی ایک چیز کو ناپسند کرنا, اگرچہ اس پر عمل ہو رہا ہے, عمل کر رہا ہے, وہ ناپسندیدگی کے ساتھ, کراہیت کے ساتھ, بغض کے ساتھ, نفرت کے ساتھ, یہ پورا جواب. اس کی مثال جیسے نماز آپ نے, اور ایک کوئی مثال, ایک ہزار مثال دے سکتے آپ, روزہ رکھنے سے کیا, روزہ رکھنا, ارے بھائی سمجھائیے, خالی روزہ رکھنا یہ مثال نہیں ہے, روزہ ہم سب رکھے ہوئے ہیں, جا رہے گا باہر ہم لوگ, نہیں کل تھے آپ, نہیں تھے, نہیں اس واسطے جو آپ کل جو تھے وہ بتائیے. میں بات سو آسان سوال بولا, میں دیکھی جواب دے جی, آپ بتائیں نماز پڑھنا لیکن اس کو جو ہے وہ پسند نہیں کر رہا, بتاؤ, ہزار مثال دے سکتے ہیں, پانچ چار پانچ مثال دیجئے, میرے دل کو اطمینان ہوگا میں آگے بڑھوں, نہیں تو پھر رات میں آنا پڑے گا, پھر حجاب کر رہے لیکن کراہیت کے ساتھ, روزہ رکھ رہے کراہیت کے ساتھ, ناپسندید کر, داڑھی رکھ رہے, بچہ داڑھی, اب دیکھو ایک ہزار مثال دے سکتے, میں بتایا داڑھی رکھ رہا لیکن کراہیت کے ساتھ, ٹخنوں سے اوپر کپڑے رکھ رہا لیکن پسند نہیں ہے اس کو یہ چیز, پسند نہیں بولو کراہیت, اب مشکل ہو گیا وہ سوال, یہ سوال تھا, اور بولیے دین کی چیزیں معلوم ہیں یا نہیں معلوم ہے کچھ بھی, خالی داڑھی پردہ نماز اتنا ہی, روزہ زکات دے رہا لیکن کراہیت کے ساتھ, حج کو جا رہا لیکن کراہیت کے ساتھ, اب بولیے عمرہ کر رہا لیکن کراہیت, کراہیت سمجھ میں آیا کیا, خوشی سے نہیں, ختم. ہزار مثال دے سکتے آپ, ہزار قرآن پڑھ رہا, یہ کر رہا, وہ کر رہا, تراویح پڑھ رہا, درس میں بیٹھ رہا, عمرہ کر رہا, حج کر رہا, ماں باپ کا حق ادا کر رہا, پڑوسیوں کا ادا کر رہا, بیوی کا ادا کر رہا, شوہر کی ادا کر رہا, فلا فلا فلا, عمل بہت کر رہا ہے دین کا لیکن کراہیت کے ساتھ کر رہا ہے, بغض ہے اس کو, نفرت نہیں, یہ کیا ہے بھائی, وہ میں اور جملے بول دوں, مثالوں کا دے, پورے جملے بولنا ضروری نہیں ہے, آئی نیڈ دا آنسر, مجھے آنسر چاہیے, اور کوشچن کا آنسر کیوں چاہیے, میں سوال کیوں کر رہا ہوں, بولیے آپ, آج میں بتاؤں راز, راز بتاؤں, میں سوالات کرتا ہوں, میں ایک خانے میں کرا, میں رحمانیہ میں کر رہا ہوں, مسجد نور میں کر رہا ہوں, اور کون سے مسجد فرقان میں کر رہا ہوں, اب آگے بھی جہاں جہاں ہوگا درس کریں گے, سوال کرنے کا مقصد کیا ہے, جواب سے مجھے یہ معلوم ہوگا کہ آپ نے سمجھا ہے یا نہیں سمجھا, دیٹس آئی نیڈ, اگر انگلش صحیح ہے وہ مجھے چاہیے, آپ سن رہے ہیں نا اتنے دن سے درس نماقد اسلام سن رہے ہیں نا, کیا آپ سمجھ رہے یا نہیں سمجھ رہے, مجھے کیسے معلوم ہوگا, ہاؤ کین آئی نو, آپ کو معلوم مدرسے میں پڑھاتے, امتحان لیتے نہیں لیتے, پیارے نے بھی سوال کیے نہیں کیے, کیوں سمجھے نہیں سمجھے, معلوم ہوتا ہے سمجھانے کے لیے, کیسے معلوم ہوگا کہ طلبا اور دروس میں بیٹھنے والوں نے آپ کا درس سمجھا ہے, ایک ہی راستہ ہے, غیب تو ان کو نہیں معلوم نا, اب یہ سامنے بیٹھ کے سن رہے, سامنے یہاں ہے, یہ سامنے, یہ سامنے, یہ سامنے, یہ لوگ سمجھے کیا سامنے یا دور, اب وہ جو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان سے تو نہیں پوچھ سکتے, چھوڑیے وہ تو بہت دور ہے, لیکن جو ہمارے سامنے ہیں, آپ
درس سمجھے, ہم نے ایک آیت سمجھائی, ایک حدیث سمجھائی, ایک پوائنٹ سمجھایا آپ کو, ایک ناقد آپ کو سمجھایا کہ بھائی شریعت سے شریعت پر عمل کر رہا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت لے کر آئے, دین پر عمل کر رہا ہے لیکن نفرت کے ساتھ عمل کر رہا ہے, یہ بات آپ کو سمجھ میں آئی کیا؟ آپ جواب دیں گے تو مجھے معلوم ہوگا کہ آپ نے سمجھا یا نہیں سمجھا. اب دیکھیں انہوں نے ایک جواب دیا, کل نہیں تھے آپ, یہ نہیں سمجھے, یہ سمجھ رہے کہ جیسا انہوں نے کیا جواب دیا, مثال بھائی نے کیا کیا, رسول اللہ کا ایک طریقہ ہے بھائی, مثال سورج غروب ہوتے افطار کرنا ہے, اس کو آگے بڑھا دیا کوئی تو وہ کافر ہو جائے گا, نہیں یہ نہیں ہے, یہ نہیں کیا ہے, حساب بتائیں, شریعت پر عمل کر رہا ہے لیکن کیسے کر رہا ہے, خوشی سے نہیں, خوشی سے نہیں, محبت سے نہیں, نفرت سے کر رہا ہے, بغض سے کر رہا ہے, ناپسندیدگی کے ساتھ کر رہا ہے. ورڈز کوئی بھی بول لیا, آنسر چاہیے, پوائنٹ چاہیے, عمل کر رہا ہے لیکن نفرت ہے اس کو, پسند نہیں اس کی چیز, یہ ناپسند کرنا شریعت ناپسندی کراہیت, یہ ہے سچ. ولو عمل بھی, اگرچہ عمل کر رہا ہے, عمل کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, بتایا وہی علماء کہتے ہیں انہیں نماز پڑھنے والا بھی کافر ہو سکتا ہے, ایک جملہ علماء نے لکھا ہے شرح میں, اگر وہ نفرت سے پڑھے تو پڑھ رہا, دیکھیں پڑھنے والا کیسا کافر ہوگا, آدمی نماز پڑھنے والا کافر ہوتا, نماز پڑھنے والا اسلام سے, ارے اسلام میں تو نماز ہے, پڑھ رہا لیکن کیسے پڑھ رہا, نفرت کے ساتھ پڑھ رہا, ایسے پڑھ رہا نفرت کے ساتھ پڑھ رہا ہے, ایسی صورت میں وہ بھی کافر ہو جائے گا کیونکہ اس کو بغض ہے, اس کو نفرت ہے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت سے. سمجھ میں یہ بات, اس نے چار پانچ مثالیں دیا, داڑھی رکھ رہا ہے ٹھیک ہے لیکن بغض, نفرت, روزہ رکھا ہوا ہے لیکن خوشی سے نہیں, ناپسندگی سے. اس کی میں نے ایک دلیل دی تھی اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی قرآن, اللہ تعالیٰ کے کلام سے ایک آیت میں نے پڑھی تھی, قل کہہ دیجئے, اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم. کیا نہیں, ہم کون سا پڑھ رہے ابھی, تو ہو گیا اس کے بعد جو پانچواں ہم نے پڑھا تھا, مذاق اڑانا, یہاں رکی تھی نا بات, دین کا مذاق اڑانا, وہ بغض رکھنا الگ ہے, مذاق اڑانا ٹھیک ہے, چھٹی چیز یہ سکسٹھ, فائیو ہو گئے نا, سکسٹھ چیز کیا ہے جو دائرہ اسلام سے خارج کر دے, دین کا مذاق اڑانا. اچھا یہ سوال پوچھنا بھول گیا, پانچ ہو گئے, سکسٹھ پڑھے تھے نا کل, سٹارٹ کیے تھے نا, دین کا مذاق, اس کی دلیل میں نہیں آئے, دین کا پورے دین کا مذاق یا ایک دین کے کسی چیز کا, پورے اسلام, اسلام کوئی مذہب ہے بھائی, حسرا اسلام پہ, مذہب ہے دین ہے مسلمان ہے, انہیں دین کا مذاق اڑا رہا ایک, یا دین کی کسی چیز کا مذاق اڑا رہا, دین میں بہت ساری چیزیں ہیں, دین میں داڑھی ہے, دین میں یہ ہے, یا داڑھی میں دین ہے, دین میں داڑھی ہے, داڑھی میں دین ہے, دین میں داڑھی ہے, سمجھ میں آ رہا ہے, تو اس کا مذاق اڑا رہا ہے, پردے کا مذاق اڑا رہا ہے, روزے کا مذاق اڑانا, لفظ مذاق سمجھ میں آتا, سب مذاق کرو بھائی, خالی بھائی ہنسنا ٹھٹا مارنا, پڑ اردو میں کئی ورڈز یوز کرتے ہیں, ہنسنا استہزاء, ہنسنا ٹھٹا مذاق, دلگی کرنا ٹھیک ہے, مذاق عام لفظ, ایک مذاق ہے کافی ہے سمجھ, یہ بھی دائرہ اسلام سے خارج کرنے والا عمل, دلیل قرآن کی آیت, اللہ نے فرمایا قل کہہ دیجئے, اباللہ وآیاتہ ورسولہ, کیا اللہ اور اس کی آیتیں اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کنتم تستہزئون, مذاق کر رہے ہیں ان کا, اللہ کا مذاق کر رہے ہو تم, اللہ کی آیتوں کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق کر رہے ہو, لا تعتذروا, بہانہ مت کرو, کوئی بہانے مت کرو, عذر مت پیش کرو, قد کفرتم, تم کافر ہو گئے ہو, بعد ایمانکم, اپنے ایمان کے بعد, اپنے ایمان کے بعد تم کیا ہو گئے ہو, کافر ہو. یہ آیت, اس کا شان نزول بتانا تھا نا, یہی رکی تھی بات, یہ ایک سوال کرنا تھا بھول گیا میں, تاکہ کتنا یاد رکھ رہے ہیں وہ معلوم ہوتا تھا, یہاں بات رکی تھی, یہ شان نزول اس کا کیا ہے,
یہ آیت اتری کچھ لوگوں کے بارے میں جنہوں نے غزوہ تبوک کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور کے ساتھیوں کا مذاق ہوا ہے. کیا کہا تھا ان لوگوں نے سنی؟ دیکھیے کیا کہا تھا ان، مذاق سے کہا تھا لیکن کیا کہا تھا ان لوگوں نے؟ کہا تھا ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء ارغب بطونا ولا اكذب لسانا ولا اجبن عند اللقاء. يعنون الرسول صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ. انہوں نے کیا کہا تھا یار؟ ہم نے، دیکھیے کیا کہا جملہ، ہم نے اپنے قاریوں سے بڑھ کر، ہم نے اپنے قاریوں سے بڑھ کر پیٹ کی خواہش کرنے والے اور جھوٹی زبان والے اور دشمن کے سامنے بزدل کسی کو نہیں دیکھا. یہ جملہ مراد ان کی تھی رسول اللہ علیہ وسلم اور صحابہ، کہ رسول اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ساتھ تھے غزوہ تبوک کے موقع پر. منافقوں نے یہ بات کہی. کیا کہا تھا؟ تین جملے انہوں نے کہے تھے. ہم نے ان سے زیادہ پیٹ والے، پیٹ والے بولتے ہیں ارغب و بطون، کھانے کی خواہش رکھنے والے زیادہ، سمجھ میں آ رہا، زیادہ پیٹ کی کھانے کی خواہش رکھنے والے، زیادہ جھوٹے، جھوٹے بولے اور زیادہ بزدل، دشمن کے سامنے بزدل، ایسے ہم نے کسی کو نہیں دیکھا. یہ لوگ، ان کے اندر یہ تین صفات ہے، ایسے انہوں نے کہا مزاج سے. کیا کہا؟ جیسے عام اردو میں بولے کھانے کو مرنے والے، جھوٹ بولنے والے اور بزدل. آیت اتری. اچھا یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئی. اصل ہوا کیا، آیت اترنے سے پہلے یہ ان لوگوں نے کہا تو صحابہ کیا کیے، یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے کہ کچھ لوگ ہمارے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، ہنس رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب خبر پہنچی، آیت اتری، اللہ نے آیت اتارا، یہ آیت، وہ لوگ دوڑتے ہوئے گئے. ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کے سنو ہم مذاق کر رہے تھے. اور انہوں نے کیا کہا؟ اللہ کے سنو آپ جانتے ہیں کہ جب سفر ہوتا ہے، رات میں بیٹھتے ہیں سفر سے واپسی میں، ہم سفر تھا تبوک، مدینہ سے گئے تھے لڑنے کے لیے غزوہ تبوک، تو واپسی میں کیا تھا، پڑاؤ ڈالتے ہیں نا، پڑاؤ ڈالنا، رکتے ہیں نا بھائی، کنٹینیو نہیں کرتے، کہیں رکتے نا، جیسے آج کل ڈھابوں پہ رکتے ہیں، چائے پیتے تھوڑا، پھر آتے تھوڑا، رکتے تھوڑا بات، رات کا ٹائم ہے آرام کر لیتے، رکتے پھر اپنے جرنی کو، اپنے سفر کو کنٹینیو کرتے. ایسا ہم بیٹھے ہوئے تھے رات میں، ہم لوگ آپس میں، تو رات میں جیسے بیٹھ کے باتیں کرتے نا، تو باتوں میں ہم نے یہ کہا تھا، ایسے بولے. کیا بولے؟ باتوں باتوں میں بات نکلی. تو جیسے رات میں لوگ بیٹھتے ہیں سفر کے دوران، تھکے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، آپس میں ہنستے، تھوڑا تھکاوٹ دور کرتے اپنی، تھوڑا مذاق کر لیتے ایک دوسرے سے، ایسا مذاق مذاق میں ہم نے کہا ہے، ہم نے دل سے نہیں کہا اللہ کے رسول سے، ہم نے مذاق مذاق میں ایسے کہا. آیت اتری، کیا مذاق اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تم کر رہے ہو، اس کی نشانیوں کا کر رہے ہو، تم کافر ہو چکے ہو اپنے ایمان کے بعد. لا تعتذروا، اب بہانے مت کرو کہ رات تھا، وہ بیٹھے تھے، وہ باتوں میں بات نکلی، ہنسی مذاق، ہنسی مذاق، ہنسی مذاق میں ہم نے کہا تھا. نہیں، مذاق کے لیے کیا یہی چیزیں رہ گئی ہیں؟ قد کفرتم، تم کافر ہو چکے. کتنی بڑی بات، یہ واقعہ ہوا تھا. ان لوگوں نے ہنسی مذاق میں، جیسے بیٹھ کے گفتگو ہوتی ہے نا بھائی، بیٹھ کے، اب جیسے چائے پی رہے ہیں، حلیم کھا رہے ہیں، حلیم کھا سکتے، کھا سکتے نا، بولیے بھائی، حلیم بول رہا ہوں میں، حلیم کھا سکتے کیا؟ کھا سکتے، پی سکتے، کیا ہے، حلیم بول رہا ہوں میں، بول سکتے حلیم، بول سکتے بھائی. ارے استاد میاں، آپ یہ لوگ ان کو بٹھاؤ، باقی کے نواب کے اب لوگ پڑھاؤ، کون بولے بھائی اب لوگ پڑھاؤ، آئیے بہتر ہے نا، میں بھی فائدہ اٹھاؤں. حلیم کیوں نہیں بول سکتے معلوم ہونا نا بھائی، ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کو اللہ نے حلیم کہا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کو کہا کہ ہم نے جو ہے ان کو ایک بردبار حلیم بیٹا دیا ہے، تو انہوں نے حلیم کہا بیٹے کو. چلیے، تو حلیم کھا رہے، بیٹھ رہے، ایسے سمجھ میں آ رہا، تو ہنسی مذاق میں باتیں نکل دینے، اور بھائی کیا حال ہے، سب خیر، کہاں ہے بھائی، نظر نہیں آ رہے بہت دنوں سے، اب تو ایک پارٹی ضروری ہے بھائی، ایسے ہنسی ہنسی میں باتیں کچھ صحیح بھی ہوتی ہیں، مذاق بھی ہوتا ہے. تو مذاق دین کا کیا گیا، دائرہ اسلام سے خارج ہوا، لہٰذا اپنی زبانوں پر کنٹرول رکھیں. ایک آدمی دین پر نہیں ہے، ایک پرابلم، ایک آدمی دین پر ہے اس پر ہنس رہا ہے،
یہ ہونا کیا چاہیے؟ دین کس کے لیے ہے؟ دین کچھ لوگوں کے لیے ہے نا، کچھ لوگ عمل کرنا باقی کے لوگ چھوڑ دینا، ایسا ہے نا؟ سب کے لیے ہے دین، سب کے لیے ہے، ہم سب کے لیے ہے. آپ بھی عمل کرنا، میں بھی عمل کر رہا ہوں. اگر آپ عمل کر رہے ہو، میں نہیں کر رہا ہوں اور میں ہنس رہا ہوں آپ پر، یہ کیا ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ مذاق اللہ کا، دین کا، شریعت کا. اچھا کیوں ہے؟ ان لوگوں نے جو ہے اللہ کو تو نہیں کہا تھا نا ان لوگوں کے بارے میں، کیونکہ ان کا جو عمل تھا یہ ایمان والے تھے، اور ان کی مراد تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ. ان سے زیادہ ہم نے بزدل کسی کو نہیں دیکھا، ان سے زیادہ جو ہے جھوٹے ہم نے کسی کو نہیں دیکھا، ان سے زیادہ کھانے والے ہم نے نہیں دیکھا. تو دین کا مذاق اللہ کا مذاق ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ دین کس کا؟ اللہ کا. یہ داڑھی کا حکم کس نے دیا ہے؟ یہ نماز کا، یہ روزے کا حکم کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے. تو اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں، آپ اس عمل پر مذاق اڑا رہے تو یہ بات اوپر تک جاتی ہے. لہذا یہ چیز بھی دائرہ اسلام سے خارج کرنے والی، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. کتنے لوگ مذاق میں کیا کیا بول رہے ہیں. اچھا مذاق میں کچھ بھی نہیں بول سکتے آپ، مذاق میں سچ بولنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ بوری جنت میں نہیں جائے گی. مذاق کیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مذاق میں سچ بولے جھوٹ بولے، بوڑھی عورت جنت میں جائے گی نہیں جائے گی؟ کیا مطلب؟ جوان ہو کے جائے گی بھائی. کیا جائے گی؟ اللہ اس کو جوان کر کے داخل کرے گا، ہے نا؟ یہ ہے مذاق، جھوٹ تھا، صحیح تھا. ایسے بہت سارے مذاق ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن سچ. تو ہم مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بول سکتے. ارے چپ بولا بھائی، میں بولتا چپ چپ بولا، مطلب مذاق کر رہا تھا اسی کا. مذاق میں جھوٹ، ایک دین کا مذاق، مذاق میں جھوٹ وہ بھی غلط. دین کا مذاق اڑانا، شریعت کا، شریعت کا ادب کرنا ہے یا نہیں؟ احترام ہے، داڑھی کا احترام، پردے کا احترام، روزے کا احترام. ارے دوسرے کرتے بھی احترام، ہم تو اہل ایمان ہیں، دوسرے لوگ کرتے. آپ روزے سے ہیں بولتے، معلوم ہے نہیں کھاتے، سوری سوری آپ کے سامنے بولے ارے آپ وہ کپٹا ہے، آپ روزے سے ہیں سوری بولے. دوسرے لوگ سمجھ، جو اس اہل ایمان نہیں ہے ان کو معلوم ہے ایک چیز شریعت ہے، دین ہے، اس کا احترام ضروری ہے، واجب ہے. شریعت کا احترام واجب ہے. اب اس کا مذاق اڑانا یہ بھی دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کرتا ہے. لہذا کبھی دین کا مذاق مت اڑائیں، شریعت کا مذاق مت اڑائیں، کیونکہ دین کو اللہ نے نازل کیا ہے. یہ حکم جس پر یہ بھائی عمل کر رہا ہے، یہ روزہ رکھا ہوا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے. ذرا بات کو، بات کی نزاکت کو دیکھیں، یا بات کی نزاکت پر غور کریں. یہ جو عمل کر رہے ہیں، یہ روزہ رکھ رہے ہیں، یہ نماز پڑھ رہے ہیں، یہ پردہ کر رہے ہیں، یہ صدقہ دے رہے ہیں، یہ اعتکاف کر رہے ہیں، یہ فلاں کر رہے ہیں، یہ دین پر عمل کر رہے ہیں، یہ اللہ کی احکام پر عمل ہو رہا. لہذا آپ مذاق کیسے اڑائیں گے؟ مذاق نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، مذاق کرو دین کا نہیں، دوسری اپنے دوست سے مذاق کیجئے، لیکن وہ مذاق سچ پر مبنی ہونا چاہیے، اور اس کا تعلق دین سے نہیں ہونا چاہیے، اس کا تعلق دین سے نہیں ہونا چاہیے. دین کا مذاق اگر اڑائیں گے تو اس صورت میں یہ چیز شریعت سے ضروری ہے. آپ دیکھیے واقعہ، سبحان اللہ، انہوں نے آیا بہانے کیے، لیکن ان کے بہانے قبول نہیں کیے گئے. وہ لوگ آئے گئے، ہم نے مذاق سے کہا تھا، ہنسی مذاق سے بات ہو رہی تھی، بیٹھے ہوئے تھے سب، کہا لا تعتذروا آیت تک، اب کوئی بہانہ مت کرو، مذاق کر لیا تم نے، اب بہانے مت کرو. کفرتم بعد ایمانکم، تم ایمان کے بعد کافر ہو چکے. اسی طرح اس میں ان لوگوں کو بھی شامل کیا بدرجہ اولا جو گالی دیتے ہیں. مذاق تو مذاق ہے، مذاق سے جب کافر ہوتا گالی دیے تو اللہ کو یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یا دین کو گالی دے کوئی، اگر اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، وہ بھی کیونکہ استہزاء ہوا، تحقیر کی، اس نے کمتر سمجھا، تو اسی صورت میں جو ہے وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے. مذاق میں کیا ہوتی ہے چیز معلوم آپ کو؟ مذاق کس چیز کا اڑایا جاتا ہے معلوم ہے؟ کسی چیز کو کم سمجھا جاتا ہے، ہماری نظر میں اس کا مقام نہیں ہے، اس چیز کا مرتبہ نہیں ہے اس کا، اس کو جس کو آپ اگنور کرنا، لائٹ لینا بولتے ہیں نا، ورڈز لائٹ لے کے مذاق اڑاتے ہیں. یہ کیا اور ہم لوگ کہاں کہاں جا رہی بھائی ہے، سمجھ رہے؟ یعنی اس کی حیثیت نہیں ہے ہمارے پاس، اس کو ہم کم سمجھ رہے، کم تر جان رہے، حقیر سمجھ رہے. اور وہ چیز دین ہے، دین کو حقیر سمجھنا ہے،
دین کو کمتر جاننا ہے, یہ اصل حقارت ہے. وہاں پر مذاق اڑا, بھائی مذاق کیوں اڑا؟ مذاق ابا کا مذاق کرتے ہیں, آفیسر کا مذاق کرتے ہیں, بولیے بڑے کا جہاں سے پیدا ہو رہا مذاق اڑا دے. کسی کا مقام ہے, آپ کسی کی بہت عزت کرتے, سمجھے بہت عزت کرتے, جیسے والدہ ہے, کبھی مذاق کرتے ان کو, بڑھی ہوئے لوگ بڑے ہوئے لوگ بہت احترام کرتا ہے بچہ اپنی امی کا, ادب سے بات کرتا, اخلاق سے بات کرتا, کبھی بڈھی بولتا اماں کو, کبھی ہنستا اما پہ, کوئی ہنسے تو برداشت نہیں کر سکتا, وہ مارتا پکڑ کے. امی ہے بھائی, آپ کو معلوم میری لائف میں سب سے زیادہ میں ماں سے, ماں کا ادب کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں. یا بعض علماء کا ادب اور احترام کرتے ہیں, نہیں سننا چاہتے ایک لفظ کے بارے میں. علماء ہے, علماء کی قدر کرنی ہے, یہ تو خیر الگ موضوع ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی دین میں شامل کیا علماء نے اس کو, اس میں تفصیل ہے. اگر ہم عالم کا مذاق اڑائے تو دیکھا جائے گا اس کو, کیا اس کو معلوم ہے کہ علم کی قدر کیا ہے وغیرہ, یہ اپنی جگہ. تو دین کا مذاق, شریعت کا مذاق, زندگی, یہ تحقیر ہے, تنقص ہے, گرانا ہے اس کو. اور دین کو گرایا نہیں جا سکتا. الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, اسلام سب سے اوپر ہے, نیچے نہیں رہتا اسلام. تو آپ اسلام کا, اسلام کی کسی چیز کا مذاق نہیں اڑایا جا سکتا ہے. متوا متوا بن کے بھی لفظ استعمال کیے جاتے ہیں بس. تو بہرحال ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا بہت ضروری ہے, اس چیز کو آپ غور سے سمجھیں, اور اگر ماضی میں ہوا ہے تو سچے دل سے توبہ کریں, اور آئندہ کبھی جو ہے کسی دین پر عمل کرنے والے, کسی دینی عمل, شریعت کا عمل, اللہ کے حکم پر عمل, اس کا کبھی ٹھٹا مذاق استہزاء نہ کریں. اللہ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد ساتویں چیز ہم نے بتائی تھی جو دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کر دیتی ہے, وہ ہے جادو. کیا ہے جادو؟ کیا بولتے اس کو, جو بھی بولتے جادو, معلوم ہے نا جادو. تو جادو بھی بہت خطرناک کفری عمل ہے, جس سے انسان ہمیشہ دائرہ اسلام سے کیا ہو جاتا ہے, خارج ہو جاتا ہے. سحر اصل عربی زبان میں ما خفیہ, چھپی ہوئی چیز کوئی ہو, عربی لینگویج میں چھپی ہوئی چیز کو کہتے ہیں. تو سحر کو سحر کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جادو جو کیا جاتا ہے وہ چھپ کر کیا جاتا ہے, اوپنلی نہیں ہوتا ہے, اسی لیے اس کو کیا کہتے ہیں, وہ کفر ہے. اب جادو میں کیا ہوتا ہے, پہلے تو اس کی دلیل سنیے. قرآن کی سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں ہاروت اور ماروت, یہ اترے, ٹھیک ہے, ان کے بارے میں آتا ہے وما یعلمان من احد, جادو سکھاتے تھے لوگوں کو, جادو سکھاتے تھے, آزمائش تھی, کتنا تھا. وما یعلمان, اس کی دلیل کے جادو کفر ہے آیت, وما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنۃ فلا تکفر. وہ جب کسی کو سکھاتے تو وہ کہتے سنو ہم آزمائش ہے, یہ تمہاری آزمائش ہے, تم کافر مت بنو, سیکھ کر جادو, جادو کر کے تم کافر مت بنو, فلا تکفر. یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کفر ہے. تو جادو میں ہوتا کیا ہے, ایک بڑی قسم جادو کی کیا ہے, شیطان یا جن کی مدد لی جاتی. شیطان جن الگ الگ ہیں, ایک ہی ہیں؟ الگ الگ, ایک ہی ہیں؟ الگ الگ ہیں, ایک ہی ہیں؟ آدم علیہ السلام کو جس نے بہکایا کون تھا؟ وہ شیطان. شیطان شیطانوں کا سردار تھا یا شیطان تھا؟ اللہ اس کو کہہ رہا ہے کانا من الجن ففسق عن امر ربی, وہ جنوں میں سے تھا, اپنے رب کی نافرمانی کیا. شیاطین بھی جن ہی کی ایک قسم ہے, جن میں اچھے بھی ہوتے ہیں برے, جو برے ہیں ان کا نام شیطان. جن اچھا بھی ہو سکتا ہے, صحیح ہے, قرآن سنتا جن, ایمان لائے جن. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک وادی میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, جنوں کا قافلہ گزرا, پڑھیے بھائی سورہ ہے یہ, سب قرآن میں ہے, سورہ جن میں ہے یہ, کہ ایک نفر, ایک جماعت ان کی جو سفر مسافر تھے, وہ جن جا رہے تھے, انہوں نے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کلام اللہ کو سنا تو وہ بیٹھ گئے, سنے, آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, ایمان لے کر آئے اور دائی بن کر چلے گئے اپنے قوم, سبحان, دائی بن کر گئے. تو جن بھی مان لائے, سنے, تو یہ جن اچھے ہیں برے ہیں؟ اچھے ہیں بھائی. اچھا اللہ دونوں کو, وما خلق تو جن و انسا, جن انس دونوں مکلف ہیں, جیسے انسانوں سے پوچھ ہوگی, حساب ہوگا نا, ایک مخلوق ہے نا,
بیوی بچے اما بابا بھائی بہن سب ہے نا خاندان قبیلہ ایسے بھی ان کا ان کی ایک دنیا ہے. کیا کہیں گے ایسے بول رہا ہوں بالوں اسی میں تارے دی یہ مخلوق کو بھی ذرا چیک کر تم کہاں ہے کیا ہے اتنا پڑھے تو آتا کہتے ان کے بیٹھ کے پڑھتے رہتا بےکار بات ہے. وہ پڑھو جس سے عذاب نہ آئے, ایسے پڑھو جس سے عذاب نہ آئے, وہ مت پڑھو جس سے جن آئے. سمجھ میں آ رہا؟ چلیے جنوں کی تلاش کرنا تحقیق کرنا بالوں کو رہتا ہی. ارے تلاش کیا کرنا معلوم, جنت میں کیسے جاتا ہوں, نیک عمل کیسے کرنا, ایسے اس کو تلاش, علماء کہاں ہے, علم کہاں ہے, اس کو علم کو تلاش کرنا, علم کو تلاش کرنا, جنوں کو تلاش نہیں کرنا. ٹھیک ہے؟ تو جن بھی ایک مخلوق ہیں وہ بھی مکلف ہیں, تو ان میں سے جو برے ہوتے ہیں وہ شیطان. جادو میں شیطانوں کی ہیلپ لی جاتی ہے, مدد, برے جن, بد جن یا شیطان. جادو کرنے والا شیطان, دونوں میں ایگریمنٹ ہوتا, کانٹیکٹ. انہیں بولتا میرے کو تم چاہیے, نوٹا گھمانا ہے, چھاپنا ہے نوٹا, ٹھیک ہے میں کام کرتا ہوں, لیکن میری بات سنے تو, میری کنڈیشن, میری بات سنے تو میں کام کرتا ہوں. کیا بات؟ یہ کام کرنا, شرکیا کفریا کام کرواتا, غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرو, فلا جگہ جاؤ میرا نام لے کے ذبح کرو, قرآن کو جو ہے پھاڑو پھینکو ٹوائلٹ میں, استغفر اللہ, گندے گندے کام, شرکیا کام, کفریا کام کرواتا. اس کے بعد بولتا میں تمہارا خادم ہوں, بولو کیا کرو. یہ پوسیبل ہے یا نہیں, بات سمجھ میں ایزی ہے. ایک آدمی بولتا بھائی کوئی ذرا مشہور ہے, لوگ ڈرتے کسی سے, اب لوگ ایسے لوگوں کے پاس جاتے جن سے لوگ ڈرتے. بی بی نہیں سن رہی تو ڈرانا ہے تو جاتے بھائی کے, بھائی ڈر رہا ہے آ کے بولو کیا ہے اور ڈرا رہے ہیں, ایک بات سمجھ کل سے سننا, بچہ نہیں ڈر رہا. پہلے کیا تھا, علماء کے پاس لے جاتے تھے, علماء قرآن و حدیث سے سمجھاتے تھے. ہمارے پاس نہیں علماء نہیں, بھائی لوگ ہونا ہمارا, بڑے بھائی بھائی سمجھتے نا, بھائیوں کے پاس جاتے ہیں ڈرائے تو ڈر جاتے ہیں. اچھا کوئی مسئلہ ہو گیا, کہاں جانا بھائی, دیکھو بھائی مسئلہ, ہاں کیا ہوا, بیٹھو, دو لوگ آ گئے, ذرا تمہیں بھی ہے تمہیں بھی بیٹھو, کیا ہے, نہیں وہ مال کے معاملے میں جھگڑا ہے بھائی, ذرا یہ لوگ بول رہے ہیں پیسے جو ہے وہ زمین جائیداد کا مسئلہ ہے بھائی, خاندان ہے یہ لوگ, چچا ساتھ بھائی ہیں, ہم چچا کے بچے ہیں, ہم لوگ ایک بھائی کے بچے, وہ لوگ ایک بھائی کے بچے, دونوں مل کے جاتے ہیں. جاتا اب انہوں کون ہیں جن کے پاس گئے, عالم فاضل, قال اللہ قال رسول, معلوم بھائی ہے, تھوڑی ہوا ہے ان کے پاس, ایسا ہوا چلتی نہیں ویسے ان کی بھی تھوڑی چلتی. اب انہوں دین نہیں جانتے, اب انہوں بیٹھتے ادھر ادھر, اچھا دونوں میں سے ایک پہلے مل لیتا بھائی سے, بھائی ذرا خیال کرو, اپن بھی خیال کریں گے اپنا آپ, محلے پرانے ہیں اپن, ذرا ہمارے چچا کے بچے آ رہے ہیں دیکھو ملنے, سنبھال لے تو بھائی, مان دین نے مارا دنیا نے مانا, دین نے مانا ہے نا ایسے, انہوں آ کے بیٹھ کے جو ہاں بولو کیا ہے, بھائی ہمارے والد صاحب یہ جائیداد چھوڑ کے گئے تھے, ہاں شروع ہو رہا کیس, ہاں بولو بولو, انہوں پورے بات ہم بولتے, یہ پیپر ہے دیکھو بھائی, اچھا ہاں ہاں تم نہ بولو, جائز میں ہم نے اتنے دیے تھے اتنے دیے تھے بول رہے. اب سن کے جو ہے فیصلہ کرتے ہیں, کیا فیصلہ کرے گا بےچارا ہی بولا نا اس کو, بھائی قرآن میں معلوم, حدیث میں معلوم, شریعت میں معلوم, فیصلہ بھی پرسوں بات ہوئی تھی اس کی, فیصلہ قرآن و حدیث کے خلاف کرنا, حکم شریعت کو چھوڑ کر دنیا کے بنائے ہوئے قانون, تو یہ بھی ایک ایسی چیز ہے, نہیں کرنا ایسا. مسئلے حل کون کرتے بتائیے, فاسألوا, کیا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, نہیں معلوم ہے وراثت کے مسئلے ان لوگوں سے معلوم کرو جو علم رکھتے ہیں, علم ایک بصیرت ہے, وہ فیصلہ حق کے ساتھ. پیارے نبی ان کے پاس جاتے تھے صحابہ جب بھی مسئلے ہوتے تھے, اب ان کے وارثین موجود ہیں ان کے پاس جائیے جو شریعت کی روح سے آپ کو بتائیں مال کا حق کس کا, کس ان کا حق ہے, ان کا حق ہے, کیا ہے جائیداد. ایسے کیا ہوتا, جھگڑے لے کے لوگ جو ہے جادوگروں کے پاس جائیں, بیوی کو کنٹرول میں کرنا ہے, شوہر کو کنٹرول میں, منہ بند کرنے کے واسطے جاتے ہیں, ایسے جملے بولتے ہیں, انہوں بہت پکار رہے ہیں, ان کا منہ بند کر کے آتی ہوں, صحیح ہے نہیں ہے, منہ بند کر کیوں بولتے, انہوں بہت بول رہے ہیں,
ان کو بتاتی ہوں, میں بول کے چلے جاتا, یہ بتاتی ہوں کہ عمروں میں عورتیں زیادہ انوالو ہیں, لیڈیز زیادہ انوالو ہیں جادو کے مسئلے, جادوگروں کا رخ کیا جاتا, وہ جادوگر سے جن کا کانٹیکٹ ہوتا انہیں اس سے شرک کرواتا کفر, انہیں دنیا کی لالچ میں یہ جادوگر جو ہے کفر شرک سب کرتا سب کرتا. اس کے بعد انہیں اس کا خادم بن کے اس کو جو ہے وہ چیزیں جو اس کو نہیں معلوم ہے لا کے بتاتا. جن کو ہے نا, میں جاتا جن گھر میں دیکھتا میاں بیوی کے مسئلے کیا ہے, آ کے بولتا سنو ان کے یہ مسئلے ہیں, دیکھو وہ ہوتا اچھا ٹھیک ہے آؤ, کل رات میں کیوں مارے جی ان کو, تو ارے میں مارا کمرے میں مارا بیوی کو, بھائی بابا کو کیسا معلوم ہو گیا بھائی, کورٹ پہنچے گئے صحیح بولے فاروق صاحب آپ, صحیح بولے آپ فاروق صاحب, خالی چل کے دیکھو نا کیسے پہنچے گئے تمہارے گھر کے پورے باتاں بول لیتے ہو, صحیح بولے فاروق صاحب جو لے کے گئے, انہوں بھی گئے انہوں بھی گئے, دونوں دروازے کھول رہے ہیں. تو ایسے مسئلے ہوتے وہاں جا کے وہ بتاتے, پہلے امپریشن بٹھا دیتے, فوراً جاتے جو ہے وہ ہولیا ہولیا ایسا بنا کے رکھتے, بڑے بڑے عالموں کا نہیں ہوتا, بڑے عالم بازو سے گزر جاتے آپ کو معلوم نہیں ہوتا بڑے عالم ہے. ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے کبھی, شیخ بن رحمۃ اللہ علیہ کی دیکھے کبھی درس کو, بڑے بڑے علماء سادگی اتنی ایسی ان کی معلوم نہیں ہوتا اتنے بڑے عالم ہے, بولتے صحابہ سیدھے سادے تھے ہی نہیں تھے, تھے یا نہیں تھے بتائیے, سادگی کا یہ عالم ہوتا ہے وہاں پر. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ, کون عمر ابن خطاب بھائی, شیطان راستہ بھول جاتا ہے, عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ جب ایمان لے کر آئے خانہ کعبہ میں گئے, خطاب کا بیٹا بھی کلمہ پڑھ لیا. عمر ابن خطاب کون, عمر ابن خطاب جو یہ بولے تھے کہ جس کو اپنی کیا بولتے ہو بیوی کو بیوہ کرنا ہے, اپنی ماں کو پریشان کرنا ہے گمشدہ, اس وادی کے پیچھے ملو. خطاب کا بیٹا عمر کلمہ پڑھ لیا, ایمان لے کے آ گیا, یہ اعلان کرے بولو سن کے کام پڑے, کیا بولے معلوم ہے, جملہ دیکھیے ہمت ہے سبحان اللہ, جس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے, یار یہ جو تاریخ میں سیرت میں ہے, اپنی امی کو پریشان کرنا ہے مطلب گمشدہ, یا بیوی کو بیوہ کرنا ہے, بیوی کو بیوہ کا مطلب کیا ہے, چلے آتے آپ ہاتھ لگائے تو ہمارا آؤ, بولے روکو نماز پڑھنے سے, خانہ کعبہ میں جا کے مسلمانوں کو لے کے نماز پڑھو, پہلے مسلمان ڈر رہے تھے نہیں پڑھ رہے تھے بیت اللہ میں نماز پڑھنا. عمر ابن خطاب وہ عمر ابن خطاب ہے جب جو ہے فلسطین جا رہے تھے چابیاں لینے کے لیے, فلسطین جب جا رہے تھے تو آ رہے تھے لوگ, عمر آ رہے عمر آ رہے, کون ہے عمر دیکھیں گے, تو دو عمر کے ساتھ ایک اور ایک بھی تھے, بلا یہ عمر ہے نہیں معلوم کون عمر ہے, اتنی سادگی تھی ان کے کپڑوں کا آرام دیکھا, سیدھے سادہ رہے. اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کا واقعہ دیکھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ بھی واقعہ اپنی جگہ ہے. تو ایسے بتا دیں سادگی جو ہے صحابہ کی زندگیوں میں رہی ہے, سادگی بناوٹ ہے ان کے پاس, یہ چیز بھی رکھیں گے منہ جی نہیں ہے عقیدہ ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں جادوگر کے پاس جو اس کی جو ٹھاٹ باٹ رہتی ہے وہ کیا بولتے, اس کو امپریس کرنا لوگوں, پہلے وہ ایک بناتے بابے صاحب ماحول, ارے کہاں گیا میں بول کے بتا دوں, ارے یہ کون پہنچا ہوا ہے بھائی آدمی, یہ تو عالموں کا عالم دکھ رہا, یہ تو جو ہے علماء سے بھی بہت بڑا علامہ دکھ رہا, وہاں جا کے بیٹھتا, وہاں جو ہے ظاہر بات ہے حرکتیں جو ہوتی ہیں بیجوں پہ وہ یہ اچھا یہ ہوا نا وہ ہوا نا, جن کی مدد سے جو ہے اب جادو کیا جاتا, آ کے جو ہے بتاتے جو ہے ہمارے پاس ایک مسئلہ چل رہا اس مسئلے کو آپ ختم کیجیے, جو بھی آپ کے رقم ہے ہم آپ تک پہنچا دیں. جادو کیا جاتا ہے, کیا کیا جاتا, جادو کیا جاتا ہے, یہ جادو کفر ہے. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا, شیطانوں نے کفر کیا جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے, کیا کرتے تھے لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. تو ایک بڑی قسم یہ ہے اس کی کہ جس میں شیطان یا جن کی مدد لی جاتی ہے, مدد لے کر جادو کیا جاتا ہے, تو جادو کرنا کفر ہے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بھی بعض صحابہ ہیں, حضرت عمر ہے تقریباً, بعض صحابہ نے جادو ان کے زمانے میں جادوگروں کو پکڑ کے لایا گیا ان کے دور خلافت, انہوں نے قتل کیا, قتل. جادوگر کی سزا کیا ہے آج بھی مملکہ میں, جادوگر کی سزا کیا ہے, قتل ہے, لہذا جادو کفر ہے. کیوں, اس سے جو ہے یہ انڈائریکٹلی اٹیک ہے, یہ کیا ہے انڈائریکٹلی اٹیک ہے, زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں, جادو نہیں کرنا ہے. اور اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, اس میں بعض چیزوں کو تاگوں میں تاگے ملا کر, بعض بیجوں پر, بعض چیزوں میں جو ہے جادو کر دیا جاتا ہے, یا کھانے میں پینے کی چیزوں میں جن کی شیطان کی مدد دی جاتی ہے وہ جو ہے آ کر ان کو پریشان, یہ چیز کی جاتی ہے پھر ان کو کھلایا جاتا ہے. بہت طریقے ہیں اس کو, بہت طریقے ہیں, سیر ایک لمبی داستان ہے سیر. تو جادو جب کیا جاتا ہے تو وہ جو جادو کا اثر ہونا ہوتا ہے ان کو تکلیف ہوتی ہے,
جن جاتا ہے ان کو ستاتے رہتا ہے, پریشان کرتے رہتا ہے, ٹھیک ہے, یا جو ہے ان کو ان کے کنٹرول میں کر دیتا پورا جن ایسے, تو انسان جو ہے پھر اپنی زندگی کو برباد کر لیتا, اس کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو جادو کی وجہ سے زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں, رشتوں میں جو ہے درار ہوتی ہے, بہت سارے مسائل. اسی لیے شریعت نے کہا کہ نہیں. اور جادو کی خطرناک قسم جو قرآن کی آیتوں میں بیان کی گئی ہے, سحر کے کئی انواع اقسام ہیں. سحر التفریق, میاں بیوی کو الگ کر, وہ بھی جادو ہے. سحر التفریق, اس میں قرآن کی آیت ہے کہ میاں بیوی کو یفرقون بہ, دیکھیں جادو کے ذریعے کیا کرتے ہیں, یفرقون بہ بین المرء والزوج, آدمی اور اس کی بیوی میں جو ہے علیحدگی ڈال دیتے ہیں جادو کے ذریعے. کتنا خطرناک جادو. اور آپ کو معلوم ہے بہرحال موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ہے جادو ہوا, جادو خطرناک ہوتا ہے. اس کی دلیل قرآن کیا, وَاسْتَرْهَبُوهُمْ وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ, سَحَرُوا عَيُونَ النَّاسِ وَاسْتَرْهَبُوهُمْ وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ. مصر کے جادوگر مشہور تھے موسیٰ علیہ السلام کے دور کے جادوگروں کا واقعہ. تو اللہ نے قرآن میں کہا سحروا عیون الناس, لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا, وَاسْتَرْهَبُوا لوگوں کو ڈرا دیا, وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ اور بڑا جادو لے کر آئے. جادو بڑا بھی ہوتا ہے, رسی پھینکتے سانپ نظر آتا, آنکھوں پر جادو, رسی کیا نظر آ رہی, لاٹھی لکڑی کیا نظر آ رہی ہے, لکڑی کیا ہے بھائی, لکڑی کیا ہے, لکڑی ہے, رسی کیا ہے بولیے, رسی ہے, یہ کیا ہے, کون ہے نا, یہ کیا ہے, ٹشو. یہ اگر سانپ نظر آئے تو جب ایسا ہو سمجھے, اس کو سانپ دکھا دے, کیا کرتے, سانپ دکھا. تو ویسے ہی ہوا تھا, موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی لاٹھی تھی نا, لاٹھی تھی, لاٹھی حقیقت میں اژدہا بن گئی اللہ کے حکم سے, وہ جادو نہیں تھا, وہ حقیقت لاٹھی کیا ہو گئی, سانپ بن, اژدہا بن, کس کے حکم سے, اللہ لکڑی کو سانپ بنا سکتا, جو لکڑی بنایا وہ لکڑی کو سانپ بھی بنا سکتا. جادوگروں کو معلوم تھا الو بنانا, بےخو بنانا, وہ لوگ جب دیکھے اوریجنل سانپ, ہم جو دکھا رہے ڈپلیکیٹ ہے, وہ سانپ نہیں ہے, یہ اوریجنل اژدہا, سب کو کھا گیا. وہ لوگ بولے بھائی یہ جادو تو نہیں ہے, یہ فرعون سمجھا تھا یہ جادوگر ہیں, یہ جادو نہیں ہے, دس از دا فیکٹ, حقیقت ہے, یہ سچ ہے, یہ اللہ کی نشانی دیکھے, معجزہ دیکھے, یہ معجزہ تھا, سجدے میں گر گئے, ایمان لے کر آئے, جادو ادو سب کو باپ کیا, سبحان اللہ. دیکھیں تو اس سے معلوم ہوا کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے, مطلب یہ کہ سچ نہیں ہے, وہ دھوکا ہوتا ہے, اس میں ایک دھوکا ہوتا ہے, چھپی بھی بعض چیزیں ہوتی ہیں جو لوگوں کو نظر میں نہیں آتی. تو اس طریقے سے جو ہے جادو کا جو ہے اثر ہوتا ہے. اچھا جادو کا اثر ہوتا ہے, بالکل, اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے, بالوں کا جادو ادو کو نہیں مانتے, بالو جادو ہے, قرآن سے ثابت ہے کہ جادو ہوتا ہے, جادو کا اثر ہوتا ہے, کیونکہ یہ جادو سکھاتے تھے شیاطین, یعلمون الناس السحر, اللہ کہہ رہا ہے, وہ لوگوں کو جو ہے جادو سکھاتے تھے, ایک بات. دوسری بات اللہ کہہ رہا ہے یفرقون بہ بین المرء والزوج, اس جادو کی وجہ سے میاں بیوی میں جدائی ڈالی جاتی ہے, اس کا مطلب جادو بھی ہے, جادو کا اثر بھی ہے, لیکن یہ کفری عمل ہے. بڑے موبقات میں سبع الموقبات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, سات ہلاک کرنے والے گناہ, ان میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو بڑا ذکر کیا, جادو. لہٰذا جادو کرنا کفر, جادو کروانا, جن کی مدد دینا, جنوں کے ذریعے, شیطانوں کے ذریعے جادو کروانا, یہ سب کیا ہے, کفر ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسلام دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے. ایک شکل اس میں یہ ہوتی ہے جس میں شیطان کی مدد نہیں لی جاتی, علماء نے بیان کیا اس کیا, جیسے شیخ بن باز رحمۃ اللہ نے ذکر کیا, اس کیا ہے کہ اس میں جو ہے جادوگر جو ہے, جادوگر نہیں, انسان جو ہے مدد نہیں لیتا ہے جن کی یا شیطان کی, بلکہ کچھ چیزیں ایسی بنائی جاتی ہیں جس سے جو ہے لوگوں کو نقصان, کچھ تلسمی چیزیں, ایسی چیزیں, کچھ دوائیاں وغیرہ ایسی بنائی جاتی ہیں جس سے نقصان ہو انسان. اب وہ جاتا, اس کو نقصان ہوتا, وہ پھر آتا, پھر دیتے, پھر جاتا, پیسہ بٹورنا مقصد ہوتا ہے, ایک پلان کے تحت کام کیا جاتا ہے. تو کیا یہ بھی کفر ہے جس میں مدد شیطان کے لیے لی جا رہی ہے؟ علماء نے کہا نہیں, اگر یہ اعتقاد رکھے کہ یہ چیز صحیح ہے, اس طریقے سے لوگوں کا پیسہ حاصل کرنا صحیح ہے, کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہوں میں, اچھا ہی کام ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے پیسے چاہیے تو پیسہ لینے کا ایک طریقہ ہے, تو یہ بھی اگر اعتقاد رکھتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے, اگر اعتقاد نہیں رکھتا ہے تو ایسی صورت میں وہ باقی رہے گا اسلام, سمجھ میں یہ بات. لہٰذا اپنے آپ کو اس سے بھی بچانا ضروری ہے, جادو سے, جادوگروں سے. جادوگر بعض معروف ہوتا ہے, بعض نہیں پتا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں ایک مسئلہ کیا ہے, رقیہ شرعیہ ایک الگ چیز ہے, رقیہ مانو جھاڑ پھونک, وہ الگ چیز ہے, جادو الگ چیز, ٹھیک ہے.
رقیہ جائز ہے, رقیہ شریعت, اس کے جواز میں کوئی دو شک نہیں. دو رائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ نے رقیہ کیا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ذکر کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا باس بالرقیہ ما لم یکن شرک, اگر شرکیہ طریقے سے نہ ہو رقیہ چھاڑ پھونک تو جائز ہے. دم کروانا جیسے کہتے ہیں, علاج کروانا رقیہ سے, تو رقیہ جائز ہے, اس میں کوئی شک نہیں. بات جادو کی ہو رہی جو کفر ہے. اچھا رقیہ جائز ہے, اچھا رقیہ کون کریں گے؟ جو اہل علم ہے, صاحب علم ہے, جن کو قرآن معلوم ہے, حدیث معلوم ہے, قرآن صحیح پڑھنا آتا ہے, حدیث صحیح پڑھنا, اور جن کا عقیدہ کیا ہے اللہ ہی شفا دینے والا ہے. یہ سورۃ فاتحہ ہم پڑھ رہے ہیں لیکن اس سورے سے نہیں, اللہ تعالیٰ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے, میرے پڑھنے سے شفا نہیں ہوگی, میرے اندر شفا نہیں ہے. وہ رقیہ کی شرطیں علماء نے رکھی ہیں, عربی زبان سے ہو, معروف ہو, اور پڑھنے والے کا اور جس پر پڑھا جا رہا ہے دونوں کا عقیدہ کیا ہو کہ اللہ ہی شفا دینے والا ہے. اس طریقے سے رقیہ کی اپنی جگہ جو ہے, اصل اس کی جواز ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, بات جانوروں کی جا رہی ہے. ایسے لوگ جو دین نہیں جانتے, عقیدہ نہیں جانتے, ان کے پاس جانا ہی نہیں. پہلے بات بھائی, آپ اپنی مشکلیں پریشانیاں لے کر, آپ کی پریشانیاں, آپ کی مشکلیں اللہ کے حضور رکھیے. ہمیں یجیب المضطر اذا دعا, کون ہے جو مشکل میں اللہ کو پکارے تو اللہ کے سوا اس کی مشکل کو دور کرنے والا کوئی ہے؟ نہیں ہے, کوئی نہیں ہے جو اس کی مشکل کو, پریشانی کو دور کرے. تو پھر کیوں جو ہے اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے پاس ہم جائیں؟ ضرورت ہی نہیں ہے پہلے کہ انسان محتاج ہے غیر کا. سوال ہے کہ سر محتاج نہیں, ہم محتاج کس کے ہیں؟ اللہ کے. کیا اللہ سنتا, دیکھتا, مدد کرتا؟ جی ہاں, مانگیے, ختم ہے مسئلہ. ضرورت نہیں ہے, میں تو کہتا رقیہ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی انسان اگر وہ اللہ سے تعلق مضبوط اپنا قائم کرے, ہے نا؟ رقیہ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اس کو کہ جا کر کسی کو کہ آپ پڑھ کر دم کیجیے, آپ خود پڑھ لیجیے, مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا. میں کہہ رہا ہوں جائز ہے, وہ الگ نہیں ہے, وہ جائے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں دیکھیے 70,000 لوگ جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے, لا یسترقون, کہ ہم نہیں چاہتے کہ بغیر حساب کے عذاب کے جنت میں داخل ہو جائیں, چاہتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے, 70,000 لوگ ان میں سے ایک قسم, ان کی کچھ کوالٹیز ہیں, کچھ صفات ہیں ان کی, ان میں سے ایک صفت کیا ہے؟ لا یسترقون, وہ لوگ جو ہے مانگتے نہیں, طلب نہیں کرتے کہ آپ دم کیجئے, رقیہ کیجئے, اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں, اپنا علاج کرتے ہیں. لا یسترقون. بہرحال جادو سے بچیے, جادو گھروں سے دور رہیے, اور ایسی ہر وہ چیز جو مشکوک اور شبہات والی چیز ہے ان سے اپنے آپ کو دور رکھیے. دین واضح ہے, شریعت واضح ہے, دعائیں سکھائی گئی ہیں, آیتیں موجود ہیں. آیت الکرسی پڑھنے سے شیطان بھاگ جاتا, دعاؤں کا اہتمام کیجیے, مسئلے ختم ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کنٹرول انٹرول کرنے کے کام غلط ہیں, یہ اصل بنیادی غلط ہے. بیوی چاہتی ہے کہ شوہر اس کی بات سنے, اس کے کنٹرول میں رہے, یہ بات غلط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کنٹرول میں رہنا نہیں ہے, اس کے لیے کچھ احکام ہے, اس کے لیے کچھ احکام, وہ اپنے حقوق ادا کرے, یہ اپنے حقوق ادا کرے, بات ختم ہو جائے. یہ کنٹرول انٹرول میں کرنا کیا ہے؟ کسی کو, کسی کے مال کو اور کسی کو غلط طریقے سے استعمال کرنا خود حرام ہے شریعت میں. اب اس کے لیے جادو کا استعمال کرنا, جادو کی ہیلپ لینا, یہ تو مزید خطرناک چیز ہو گئی. یعنی آپ غلط کام غلط طریقے سے کرنا چاہتے ہیں, غلط کام ہی نہیں کرنا ہے تو غلط طریقہ کیسے اپنایا جائے گا؟ لہٰذا جادو سے, جادوگروں سے, سحر کے انواع اقسام ہیں, بہرحال بہت خطرناک چیزیں ہوتی ہیں, خطرناک قسم کا جادو کیا جائے اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں. اور جو انسان نماز کا پابند, شریعت کا پابند, عقیدہ مضبوط ہے, منحص صحیح ہے, عمل کرتا ہے, دعائیں پڑھتا ہے, صبح کی دعائیں, شام کی دعائیں, جو عام طور پر لوگ نہیں پڑھتے ہیں, صبح اور شام کی دعائیں پڑھتا ہے, وضو سے رہتا ہے, سوتا ہے, سونے سے پہلے دعائیں, کیا شیطان کا حملہ ہوگا اس پر؟ کیا جادوگروں کا, جادو کا اثر ہوگا اس پر, حملے ہوں گے اس پر؟ نہیں ہوتا ہے. لہٰذا اپنے آپ کو بچائیے, اور اگر کسی پر جادو ہو گیا مثال کے طور پر, پتہ چل گیا کہ یہ مستور ہے, اس کا علاج قرآنی علاج کیا جائے, جو ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے بتایا, رقیہ شرعیہ, صحیح طریقے سے اس کا علاج کرایا جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا دور دے گا. معاذتین اس کا علاج ہے, سورہ فاتحہ اس کا علاج ہے, آیت الکرسی اس کا علاج ہے. شرعی طریقے سے اس کا علاج کروایا جائے اور صحیح عقیدہ والوں سے اس کا, تو کوئی حرج نہیں, انشاءاللہ مسئلہ جو ہے ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, چلیے اس کے بعد آٹھویں چیز جو انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتی ہے, ساتھ پڑھ لیے نا, آٹھویں چیز جو دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کرتی ہے وہ ہے مباہرۃ المشرکین ومعاونتہم علی المسلمین. اور خطرناک چیز, مسلمانوں کے خلاف کافروں کی مدد کرنا, مسلمانوں کے خلاف مسلمانوں کو مارنے کے لیے, مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے, ان کو نقصان پہنچانے کے لیے کافروں کی, مشرکوں کی مدد کرنا. سمجھ میں آیا یا نہیں؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ ایک مسلمان بھائی, بھائی مسلمان بھائی کو تکلیف دینا ہے, اسلام میں ختم کرنا ہے,
تکلیف تو کسی کو جانور کو نہیں دینا ہے اسلام میں تکلیف، صحیح ہے یا نہیں؟ ایک اونٹ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت کی یا نہیں کی؟ اونٹ نے رویا اور شکایت کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کس کی شکایت؟ ظلم کی شکایت، ستانے کی شکایت، پریشان کرنے کی شکایت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ اس کا مالک، اس جانور کا مالک کون ہے؟ تو ایک نوجوان انصاری آیا کہا کہ میں اس کا مالک ہوں، میرا جانور ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شکایت کر رہا ہے مجھ سے کہ تم اس پر ظلم کرتے ہو، اللہ سے ڈرو، اللہ نے تم کو اس کا مالک بنایا، اس پر ظلم مت کرو. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانور پر ظلم کرنے سے منع کرتے ہیں. اے دنیا والوں، اسلام دہشت گرد مذہب نہیں، اسلام ظلم پھیلانے والا مذہب نہیں ہے. وہ اسلام جس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانور پر ظلم ہونے سے توبیخ کر رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں اللہ سے ایک نوجوان انصاری کو، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا ایک اور ایک واقعہ، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر مکہ والے جنہوں نے طرح طرح سے اذیتیں دی، تکلیفیں دی، مارا، ستایا، پریشان کیا، قتل کرنے کی سازشیں کی، اعلان کیا جو ان کو قتل کرے گا اس کو انعام دیں گے، طرح طرح سے ستایا، ظلم کیا، کوئی کمی نہیں چھوڑی ظلم کرنے، حتیٰ کہ ہجرت پر مجبور ہو گئے. اللہ کا حکم ہوا کہ مکہ چھوڑو، مدینہ جاؤ. وہ مکہ کے لوگ جنہوں نے اتنا زیادہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا، تکلیفیں دی، سنو ہجری مکہ فتح ہو گیا، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں مکہ آیا، جن کو نکلنے پر مجبور کیا گیا. اور آپ نے نکلتے ہوئے کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، مکہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دیکھی، کہتے ہیں اے مکہ، تو میرے نزدیک شہر کو کہہ رہے، اپنی بستی کو، شہر کو، اے میرے شہر یا اے شہر مکہ، تو میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اے مکہ، تو سب سے زیادہ محبوب ہے میرے نزدیک، سب سے زیادہ میں بہت چاہتا ہوں، اگر تیری قوم مجھ کو نکلنے پر مجبور نہ کرتی میں کبھی چھوڑ کر نہیں جاتا مکہ تجھ کو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ، اے بھائی پیدائش ہوئی ہے، والدین، خاندان، آدمی کو محبت ہوتی نہیں اس جگہ سے جہاں پیدا ہوا ہے، ہوتی نہیں ہوتی، چاہے دنیا میں کہیں بھی جا کے گزرے، جہاں پلا بڑا، جہاں زندگی گزری، ایک تعلق ہوتا ہے، یاد آتی بہت. لوگ جو ہے خاص طور سے سفر کر کے چلے آتے آتے ذرا دیکھیں گے کہاں ہے، کیسا ہے، سو اچھے ہیں، ماشاء اللہ، خوش ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے. اتنا مجبور کیا، جب سنو ہجری واپس ہوئے فاتحانہ طور پر، پاور ہے، شہر ہاتھ میں ہے اور صحابہ انتظار میں کھڑے ہوئے ہیں، حکم دیجئے عمل ہوگا، جسٹ گیو دا آرڈر، امپلیمنٹ دے گئے. پھر اسے گردن گردن پورے سرا نیچے نظر آتا، ایک آرڈر دے دیتے تھے. اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ہیں، تمام وہ سرداران قریش کھڑے ہوئے ہیں سروں کو جھکا کر، اب پتا نہیں کیا آرڈر دیں گے، کیا ہوگا ہمارے ساتھ، معلوم تھا کیا کیا کریں ان کے ساتھ. سمجھ میں آ رہا، بدلہ لینے کی طاقت ہے، قوت ہے، پاور ہے، سب کچھ ہے، تقاضا بھی ہے، بدلہ نہیں لیے، معاف کر دوں. رحمت والے نبی بن کر آئے تھے، ان سے پوچھا کیا خیال ہے کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا، انہوں نے کہا ہمیں آپ سے اچھی امید ہے، اچھی امید رکھ رہے، اذهبوا فانتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد، چھوڑ دی. اگر حکم دیتے تو صحابہ تلواریں تھی مار دیتے، کہ کی گردن، انہیں ستایا، انہیں ستایا، انہیں ستایا، نبی کو ستایا ہمارے ساتھ، اب لوگوں کو ستایا، اب سامنے ہمارے پاور ہے، طاقت ہے، بدلہ لے سکتے ہیں، لیے بدلہ، مارے، قتل کیے، گردنیں نیچے اتری. اتنے بڑے نبی محمد سے جو دین دے کر گئے ہمیں، اس کے بارے میں کہتے ہو تو کہ یہ دہشت گرد ہے، ٹیررزم، ٹیررزم کی تعریف کر دو، مسئلہ ختم ہو جائے. جسٹ گیو دا ڈیفینیشن آف ٹیررزم، واٹ از ٹیررزم، دہشت گردی کس کو بولتے ہیں؟ پہلے ڈیفائن کر لیں گے، اتفاق ہوگا، چلو بھائی دس، اف اینی پرسن ان دا ورلڈ ڈوئنگ دس تھنگ اٹ از کالڈ ٹیررزم، we all agree on this definition, okay, اب جو جو یہ کریں گا انہیں ٹیررزم، اتفاق نہیں ہے دنیا میں. کس کو بولتے ٹیررزم؟ کس کو بولتے دہشت گردی؟ کس کو بولتے فساد پھیلانا؟ اسلام میں نہیں ہے بھائی، اسلام امن کے لیے آیا، شانتی پھیلانے کے لیے آیا،
تم بھی جیو ہم بھی جیئے، تم بھی کھاؤ ہم بھی کھانا، جانوروں کا خیال کرو، پڑوسیوں کا خیال کرو، بڑوں کا خیال کرو، عورتوں کا خیال کرو، پڑوسیوں کا خیال کرو، جانور پر رحم کرنے کی دعوت دے رہے ہیں، بات ختم۔ جی جانور پر رحم کرنے کا ہے، سمجھ میں آ رہی نا بات؟ تو جو جانوروں پر رحم کرنے کا خیال کرتا ہے وہ کسی کو مارنے کی اجازت دیتا ہے؟ پکڑو مارو والا مذہب ہے ہمارا، کافر دکھے پکڑو مارو ایسا مذہب ہمارا اسلام میں ہے، پکڑو مارو نہیں نہیں ہے میرے بھائی، بہت ساری مثالیں ہیں۔ ایک یہود کا بچہ جو بیمار پڑ گیا تیمارداری کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے، اسلام کی دعوت دیے تو اس کا باپ وہاں بیٹھا ہوا، اس نے کہا ابو القاسم کی اطاعت کرو، اطیع ابو القاسم۔ بہرحال باتیں بہت ہیں، بہت موضوع ہے۔ یہاں جو بات آپ کے سامنے بتانی ہے مدد، یہ بات ضروری تھی اس نے ہم نے بتائی ہے تھوڑا سا، کیونکہ غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ورلڈ میں ہے، تو مس انڈرسٹینڈنگ کو دور کرنا آپ لوگوں کا کام ہے، اس کو اور نہیں کرنا۔ اگر ایک آدمی غلط کرتا ہے تو مذہب اس سے غلط نہیں ہوتا، شخص غلطی کرتا ہے، ایک انسان وہ غلط ہے، وہ مذہب بھی غلط ہے، ویسا دیکھے تو سب غلط ہے دنیا میں، پر سمجھ میں آ رہا؟ چلیے، اور دوسری بات یہ ہے، کیا بتاؤں میں، ہندوستان ہمارا ملک ہے، اس ملک میں ہم رہتے ہیں، جیتے ہیں، بستے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہاں شانتی رہے، امن رہے، ہم بھی جیے، لوگ بھی جیے، ایک جو ماحول، ہندوستان مثال ہے دنیا میں، مثال، لوگ رہتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، ایک امن و امان کی، چین کی زندگی گزارتے ہیں، ہم بھی یہی چاہتے ہیں، ہماری بھی یہی دعوت ہے۔ اے مسلمان بھائیوں، آرام سے رہو، کھاؤ پیو، عمل کرو، نہ ستاؤ، ستائے جاؤ، نہ تم کسی کو ستاؤ، نہ کسی پر ظلم کرو، نہ کسی کو مارو، نہ کسی کا قتل کرو، یہ سب ہمارے مذہب میں نہیں ہے۔ امن اور امان شانتی کے لیے آیا ہے، اس ملک کے لیے قربانیاں دی گئی ہیں، بڑا پیارا وطن ہے یہ، بڑا پیارا ملک ہے یہ، خوبصورت ملک ہے یہ، بڑی پیاری تہذیب ہے اس ملک کی، تو وہ چیز اچھی رہے، ہم یہی چاہتے ہیں، باقی رہے، ہم چاہتے ہیں جیو جینے دو، کھاؤ کھانے دو حلال طریقے سے، حرام طریقے سے نہیں، پیو پینے دو حلال طریقے سے، ملک پیارا ملک ہے، جیو اچھے رہو، گڑبڑ مسئلے مسائل اچھا ہے، ایک چمن ہے، باغ ہے، بغیچہ، اس میں کچھ لوگ رہتے ہیں، ہندوستان کو اگر آپ ایسے دیکھیں، ایک بغیچہ ہے، ایک چمن ہے، ایک گارڈن ہے خوبصورت، اس میں لوگ رہتے ہیں، اس میں پھول بھی ہیں، اس میں انار بھی ہیں، اس میں سیب بھی ہے، لوگ پھل توڑ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، بڑا پیارا موسم بھی آتا ہے جاتا ہے، بارشیں ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں، دھوپ بھی آتی جاتی ہے، سب صحیح۔ اس میں گڑبڑ اگر ہوگی تو بعض لوگ باہر سے لوگ اس کو خراب کرنا چاہ رہے ہیں، وہاں کے لوگوں کو یوز کریں، ہم یوز نہیں ہونا، استعمال نہیں ہونا، بعض لوگ اس چمن کو خراب کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، اس باغ کو، اس بغیچے کو خراب کرنا چاہتے ہیں، اس کے پھلوں کو خراب کرنا چاہتے ہیں، اس کے درختوں کو، ٹریز کو توڑنا چاہتے ہیں، اس کے لوگوں کو جو ہے آپس میں لڑانا چاہتے ہیں، فساد پھیلانا چاہتے ہیں، کیا ہم یوز ہوں گے؟ ہم عقل مند ہیں، سمجھنا چاہیے، اگر ہم یوز ہوں گے تو کیا جواب دیں گے اللہ کے؟ ہم یوز ہوں، اپنے بھائیوں کو ماریں، قتل کریں، کیا ہے یہ دین ہے؟ یہ مذہب سکھاتا ہے، یہ تعلیم دیتا ہے، بغیچے کی جو خوبصورتی ہے اس کو باقی رکھنے کی کوشش کی جائے، اس بات کو ذہن میں رکھے، میرے خیال سے میسج پہنچ چکا ہے بات سمجھ۔ یہاں ہم جو بات کر رہے ہیں، جو پڑھ جا رہے ہیں، وہ ہے مسلمانوں کے خلاف، مسلمان کو مارنے کے لیے کافر کی مدد کر رہے ہیں، اور دشمن جی، یہ بھی دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کرنے والی چیز ہے، کیونکہ وہ غلط ہے، آپ غلطی میں اس کا ساتھ دے رہے ہیں، وہ بھی غلط ہے، آپ غلطی میں اس کا ساتھ دے رہے ہیں۔ دلیل اس کی قرآن کی ایک آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَن يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، جو ان سے دوستی کرے گا وہ انہی میں سے ہے، تم میں سے جو ان سے دوستی کرے وہ انہی میں سے ہے، یقین اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم قوم کی ہدایت نہیں کرتا۔ اس کی تشریح میں آیت کی بتایا گیا، ان سے دوستی کرنا، ان کی مدد کرنا بھی اس میں شامل ہے، مطلب دوست بن گئے اور مدد کیسی کر رہے ہیں، مسلمانوں کے خلاف مدد ہو رہی ہے، تو ایسی صورت میں یہ بھی انسان کو دائر اسلام سے خارج کرنے والی چیز ہے، چاہے مال سے مدد ہو، اچھا مدد کیسے ہوگی بھائی، مال دے رہے آپ مارو، یا جو ہے رائے دے رہے، پلاننگ دے رہے ہیں کیسے مارنا ان لوگوں، مسلمانوں کے خلاف مدد کر رہے، کون کر رہا مدد؟ مسلمان ہے بھائی ہمارا، وہ جو ہے مدد کر رہا ہے، ان کو آئیڈیا دے رہا ہے، پیسہ دے رہا ہے، چیزیں دے رہا ہے، جگہ دے رہا ہے،
کسی بھی ٹائپ کی ہیلپ کر رہا ہے مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے مسلمانوں کے خلاف, تو اسی صورت میں یہ بھی دائرہ اسلام سے کیا ہو جائے گا, خارج ہو جائے گا. سمجھ میں آیا یا نہیں؟ کتنے پڑھ لیے؟ آٹھ, تھک گئے. بچے کتنے؟ دو. نو اور دس, کل پورے آٹھ یاد کر کے آئیے, پوچھوں گا کل. نو دس پڑھ لیں گے, کل آخری درس ہے ہمارا, ٹھیک ہے؟ کہیں اور بھی پڑھانا ہے نواب اسلام, ٹھیک ہے؟ نو اور دس کل پڑھیں گے انشاءاللہ, اور اس موضوع کو ختم کریں گے. آٹھ باتیں جو ہم نے بتائی ہیں اب تک, آٹھ نوافذ, جو بھی مختصر اس کی تشریح آپ کی خدمت میں کی گئی ہے, زیادہ تفصیل میں نہیں گئے اندر ہم, مختصر جو بھی تشریح کی گئی ہے اس کو ذہن میں رکھیے, ان کو یاد رکھیے. کل آپ سے پورے آٹھ کے متعلق سوال کیا جائے گا, جو مناسب سمجھوں گا میں سوال کروں, جو مناسب سمجھ. اب تک جو چیزیں پڑھائی گئی ہیں, ٹھیک ہے, مسلمان کو کیا کافر بولنا نہیں بولنا وغیرہ, بیچ میں جو بھی چیزیں تشریح میں بھی جو چیزیں آئی ہیں ان کو, یہ آٹھ تو پوائنٹس کو یاد رکھنا ہے, شرک ہے, جادو ہے, مدد کرنا ہے, ایسے پوائنٹس تو ہیں یہ, بلکہ اس کو لکھ لیں تو زیادہ اچھا. آپ لوگ نوٹس وغیرہ تو نہیں لے کے آتے, پتا نہیں, شاید شاید دماغ بہت تیز ہے, شاید اس میں پوری چیزیں نوٹ ہو رہی ہیں. اب کتنی دماغ میں چیزیں نوٹ ہوئی ہیں کل پتا چلے گا, کل پتا چلے گا. ریکارڈنگ سننا ہے سن لیجیے آج رات میں, وہ آپ کل. میں کچھ کوشچن خاص پوچھنے والا ہوں, ایسے کوشچن جس سے مجھے یقین ہو جائے گا کہ انشاءاللہ آپ نے نواقید اب تک جو پڑھائے گئے اس کو سمجھ لیا ہے. آخر میں اللہ سے دعا, اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو, دنیا کے تمام مسلمانوں کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, شریعت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اسلام کیا ہے, کیوں آیا ہے, اسلام کی تعلیمات کیا ہیں, اور کیسے جو ہے انسان جو ہے اس اسلام کی, اپنے دین کی حفاظت کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو توفیق دے. یہ سمجھنے کی چیزیں ہمیشہ اللہ سے دعا کیجیے, دین کی سمجھ. جذبات کا نام دین نہیں ہے, دین دین ہے, جذبات کو دین کے کنٹرول میں رکھنا, دین کے تابع رکھنا ہے. تو دین کی سمجھ اگر ہو گئی کسی کو وہ کامیاب ہے. سن نے فرمایا, مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ, اللہ تعالیٰ جس کے لیے خیر کا ارادہ کر لیتا ہے اللہ اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. تو دین سمجھ میں آ رہا ہے تو اللہ نے خیر کا ارادہ کیا. یہ اللہ سے دعا کیجیے, تاکرات بھی ہے آج انشاءاللہ, دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہم کو دین سمجھا دے. آمین, اللہم آمین یا رب. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. کفارۃ المجلس پڑھ لیجیے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, پڑھ لیے. نہیں پڑھے نا, پڑھ لیجیے. میں پڑھاؤں گا نہیں, یہ پڑھانا نہیں ہے طریقہ. آپ یاد کر لینا, پڑھ لینا, میں بھی پڑھ لینا, آپ بھی پڑھ لینا. کفارۃ المجلس بولتے اس کو معلوم ہے نا.